الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم یہ مہینہ ہمارے درمیان ہم جو جس مہینے کے درمیان میں چل رہے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت مبارکہ کا مہینہ ہے مسلمان کو خوشی ہونی چاہیے اللہ کے نبی سے تعلق یہ تو ایمان کی علامت ہے لیکن صرف محبت کافی نہیں ہے صرف محبت کافی نہیں ہے محبت کے دم بھرنا یہ کافی نہیں ہے جس سے محبت کی جاتی ہے اس کی معرفت بھی تو ہونی چاہیے پہلے تو ایک بات بتاؤں بعض لوگوں کو یہ ہضم بھی نہ ہو سکے حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں جو تشریف لائے ہیں کون سے دن تشریف لائے اسی میں علماء کا اختلاف ہے ابن ہشام رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت 9 ربیع الاول کو ہی ابن اسحاق اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کی ہوئی حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سیرت المصطفیٰ میں لکھا ہے کہ 9 کا بھی قول ہے 10 کا بھی ہے 12 کا بھی ہے پھر حضرت نے لکھا ہے صحیح قول 9 کا ہے اور مشہور قول 12 کا ہے وہ صحیح قول جو ہے وہ 9 تاریخ کا ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا میں آنے کی تاریخ اس میں تو علماء کا اختلاف ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا سے جانے کا جو دن ہے وہ بالاتفاق سب کے نزدیک 12 ربیع الاول ہے اب دنیا سے جو پردہ فرما گئے بالاتفاق 12 ربیع الاول کا دن تھا وہ تمام علماء کے نزدیک خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا میں تشریف آوری یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے اللہ رب العزت نے انسانوں پر بہت ساری نعمت اپنی انگنت جو ہیں نچھاور کی ہیں اتنی نعمت ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک وچن واحد کا لفظ استعمال کیا نعمت اللہ لا تحصوها اللہ کی ایک نعمت میں بھی کتنے احسانات اگر تم شمار کرنا چاہو نہیں کر سکتے ان گنت خدا کی نعمت ہم پر ہے
اور ایک طرف اللہ رب العزت تیسرے پارے میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا، اے ایمان والو جب تم صدقہ دیا کرو تو احسان مت جتلایا کرو، تمہارے صدقے بیکار ہو جائیں گے. اللہ نے اپنی بہت ساری نعمتیں انسان کو دی ہے، اور بالخصوص حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس امت کو دی ہے. لیکن اللہ نے کسی نعمت پر یوں نہیں کہا دیکھو میں تمہیں یہ نعمت دے رہا ہوں. ان دو نعمتیں اللہ رب العزت نے دی ہے، اور دینے کے بعد اللہ احسان بتا رہا ہے کہ میں تم پر احسان کر رہا ہوں. دو نعمتوں کے بارے میں اللہ رب العزت احسان بتا رہا ہے کہ میں تم پر احسان کر رہا ہوں. اس میں پہلی نعمت ہے بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان، اللہ تم پر احسان کر رہا ہے کہ تمہیں ایمان کی دولت دے رہا ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. اللہ کے وہاں حسب نسب نہیں دیکھا جاتا. اگر حسب نسب پر ایمان کا ملنا ہوتا تو ابو لہب، یہ اللہ کے نبی کا چچا ہے، اور جس دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی ہے، جس دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی ہے، ابو لہب کی باندی صوبیہ آ کر ابو لہب سے یوں کہتی تمہارے بھائی عبداللہ کے گھر پر لڑکے کی جو آمد ہوئی ہے، تو ابو لہب خوشی کے مارے اس دن جس دن اللہ کے نبی کی ولادت ہوئی ہے خوشی منا رہا ہے، اور اس خوشی میں اس باندی کو آزاد کر رہا ہے. صرف اس دن ولادت کے موقع پر میں طنز نہیں کر رہا، ایک حقیقت سامنے رکھ رہا ہوں. ہم نے جو ہے دین کو جو ہے چند چیزوں پر منحصر کر کے رکھ دیا ہے. تھوڑا یہ کام کر لو گویا ہم دیندار بن گئے، ہم نبی کے پیروکار بن گئے. صرف آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے محبت کے دعوے کرنے سے، یہاں تو ابو لہب نے عمل کر کے دکھایا ظاہری طور پر کہ میں اپنے بھتیجے کی ولادت پر خوشی منا رہا ہوں، لیکن ایمان نہیں تھا. تبت یدا ابی لہب، خود قرآن نے قیامت تک کے لیے امت مسلمہ کو کہہ دیا ابو لہب کو بد دعا دیا کرو. خیر، تو اگر ایمان حسب نسب پر ہوتا تو ابو لہب محروم نہ رہتا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہنے والے اور موت تک ساتھ دینے والے ابو طالب ایمان سے محروم نہ ہوتے. اے فاطمہ، محمد کی بیٹی ہونا تجھے دھوکے میں نہ رکھے. من بت بہ عمل لم یسرع بہ نسب، اگر عمل میں کوتاہی رہی تو محمد کی بیٹی ہونا یہ تجھے جنت میں لے کر نہیں جائے گا. تو گویا میں حسب نسب پر نہیں، اپنے احسان کے ساتھ تمہیں ایمان دے رہا ہوں. بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان، اللہ تم پر احسان کر رہا ہے کہ تمہیں ایمان کی دولت سے مالا مال کر رہا ہے. کوئی تو چیز ہوگی اللہ کے نزد کی وقت ہوگی، تبھی تو اللہ رب العزت یہاں پر جو من اور احسان کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. معلوم ہوا ناقدری پر چھن بھی اتنا جلدی لیا جاتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرماوے. جب اللہ محروم کرنے پر آتا ہے تو چاہے نبی کا بیٹا کنعان کیوں نہ ہو، لوط علیہ السلام کی بیوی کیوں نہ ہو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ظاہر میں احسان آپ علیہ السلام پر کرنے والے ابو طالب کیوں نہ ہو، جب محروم کرنے پر آتے اللہ رب العزت تو محروم کر دیتے ہیں، اور جب اللہ محروم کرتا ہے تو کوئی اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور جب اللہ دینے پر آتا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر اللہ نواز دیتا ہے، اور بعض مرتبہ آدمی سمجھتا ہے اس میں کیا ہو گیا، معمولی غلطی ہوتی ہے، لیکن اللہ کے نزدیک وہ غلطی پکڑ کا ذریعہ بن جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ قیامت تک کے لیے محروم کر کے رکھ دیتا ہے. ایمان تعلقات پر نہیں ملتا، خاندانوں پر نہیں ملتا، حسن و جمال پر نہیں ملتا. یہ تو اللہ کا احسان ہے، ذالک فضل اللہ، یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے. اور دوسری نعمت جہاں اللہ احسان بتا رہا ہے،
چوتھے بارے میں اللہ رب العزت فرماتے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. کائنات کو بنایا میں نے, ایک چاند ہے, ایک سورج ہے, ہزاروں چاہوں بنا سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ جتنی جو چاہے جتنا چاہے بنا سکتا ہے. اور اللہ نے ایک نظام چلایا کائنات کو بنانے کے بعد, سورج کا نظام ہے, چاند کا نظام ہے, اور سب کچھ تمہارے لیے ہے. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ, یہ سورج اور چاند تمہاری خدمت میں لگے ہوئے ہیں. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ, یہ نہریں اور پانی کا جاری ہونا یہ تمہاری خدمت کے لیے ہے. یہ گویا اللہ کا ایک نظام ہے, لیکن اللہ اس پر احسان نہیں بتا رہا, لیکن ایک ایسی نعمت اور دے رہا ہوں جس پر میرا تم پر احسان ہے, وہ یہ کہ تمہارے درمیان میں خود تم ہی میں سے ایک پیغمبر بھیج رہا ہوں. انسانوں میں سے ہی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف جو لائے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا مقصد کیا ہے؟ کہ اللہ سے بچھڑے ہوئے بندوں کو اللہ کی معرفت کروا دینا, اللہ کی پہچان کروا دینا. اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وقتاً فوقتاً امت کی رہبری کی ہے. جس موقع پر بھی ذرہ برابر کچھ بھی کمی ہوئی, دیکھا یہاں امت کی جو سوئی ہے ایمان کی اور اعمال کی معمولی کھسک رہی ہے, فوراً وہاں پر پکڑ کی ہے. یا رسول اللہ, آپ کی تجارت میں اتنا نفع ہوا جتنا کسی کو نہیں ہوا. کتنا ہوا؟ 300 اوقیہ چاندی نفے میں بچی ہے. فوراً دیکھا سوئی اس طرف مڑ رہی ہے, فوراً کہہ دیا اس سے بہترین نفع بتاؤں. حالانکہ تجارت کا مسئلہ ہے. ایک طرف اللہ کے نبی یوں کہہ رہے ہیں التاجر الصدوق الامین, سچا اور امانت دار تاجر جو ہے کل قیامت کے دن انبیاء کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ ہوگا. یوں کہہ کر گویا تجارت کے بارے میں ترغیب دے رہے ہیں, لیکن جیسا ہی دل وہاں مڑنے لگا فوراً آخرت کی طرف مڑ دیا. منع نہیں کیا, اسلام تجارت سے منع نہیں کرتا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام, اور جہاں مسئلہ دنیا کا آیا وہاں پر بھی رہبری کی. انصار فرماتے آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے, وہ لوگ کھیتیاں کیا کرتے تھے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے کہا کیا کرتے ہو؟ کہ ہم جو ہے کھجور کے اندر نر اور مادہ کے جو قلم کرتے ہیں, قلم کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے منع فرمائی, مت کرو, اللہ روزی دے گا. اس دن اس سال حسن اتفاق جو ہے فلکم آیا. صحابہ نے کہا یا رسول, ایسا ہوا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا میں بھی تمہاری طرح انسان ہوں, آئندہ جو کرنا ہو کرتے رہنا. تو جیسا موقع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہبری کرتے رہے. ہماری بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیامت تک آنے والی جتنی چیزیں ہیں ان تمام چیزوں میں ہماری رہبری فرما کر گئے ہیں. آج کے ایسے پرفتن زمانے میں بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے لیے ایسی باتیں ہمیں کہہ کر گئے, اور اللہ جزائے خیر دے, اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور کرے, صحابہ اکرام کو جنہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ایک لفظ کو, آپ کی ایک ایک ادا کو, آپ کے ایک ایک فعل کو لے کر ہم محفوظ رکھا اور ہم تک پہنچایا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا آئندہ فتنے آئیں گے. مسلم شریف کی روایت میں ہے انہا ستکون فتن الا ثم تکون فتنۃ. سنو فتنے آئیں گے, سنو بڑے بہت عظیم فتنے آئیں گے, سنو بڑا خطرناک فتنہ آنے والا ہے. کیسا؟ القاعد خیر من الماشی فیہا, کہ بیٹھنے والا یہ چلنے والے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہوگا, اور چلنے والا یہ دوڑنے والے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہوگا. اللہ کے نبی نے فرمایا اس وقت جس کے پاس اونٹ ہو وہ اپنے اونٹوں میں مشغول ہو جاوے, جس کے پاس بکریا ہو وہ اپنی بکریوں میں مشغول ہو جاوے, جس کے پاس کھیت ہو اپنے کھیت میں مشغول ہو جاوے,
صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، کسی کے پاس اونٹ بھی نہ ہو، بکریا بھی نہ ہو، کھیت بھی نہ ہو، وہ کیا کرے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اپنی تلوار کی طرف متوجہ ہو اور اس تلوار کو جو ہے کند کر دے، جس کو اپنی زبان میں بولتے ہیں بالکل جو نہ کاٹے بوتھا جس کو بولتے ہیں، یہ اس کو کند کر دے وے. یعنی کہنا یہ اپنے اپنے مشغلے میں مشغول ہو جاوے. ایسے فتنے رونما ہوں گے، ان فتنوں کے رونما ہونے سے پہلے پہلے آدمی کو جتنا جو کچھ کرنا ہو کر لو. مشکا شریف کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا بادرو بالاعمال فتنن کقطع اللیل المظلم. ایک تو موت سے پہلے پہلے جتنے عمل کرنے ہو کر لو، مرنے کے بعد آدمی کتنا بھی چاہے گا کہ دو رکعت نماز پڑھ لوں، دو مرتبہ سبحان اللہ کہہ دوں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کتابوں میں لکھا ہے اللہ رب العزت حشر کے میدان میں حضرت بلال حبشی سے کہیں گے بلال اذان سناؤ، اذان سناؤ. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اذان کا کیا مرتبہ ہے. اللہ خود کہے گا بلال اذان سناؤ، اور اذان دینے والے کا کیا مرتبہ ہے. آج ہمارے وہاں سب سے زیادہ اگر گھٹیا سمجھا جاتا ہو تو اذان دینے والے کو کیا نام رکھا ہے؟ بلال. کیوں؟ بلال حبشی کا نام ہے. تو بلال حبشی کے نام میں اتنی عظمت ہے، اور جو بلال حبشی کا کام لے کر چل رہا ہے اسی کوئی عظمت نہیں ہے. وہ اللہ کی دعوت کا خادم ہے، ہمارا خادم نہیں ہے. وہ ہمارا خادم نہیں ہے، یہ تو وہ آدمی ہے جس کی پکار کی گواہی دینے کے لیے کل قیامت کے میدان میں جہاں تک آواز اس کی پہنچی ہوگی وہ سب اس کے گواہ بن کر کھڑے ہونے والے ہیں. اس کی ظاہری حالت کو دیکھ کر اور اپنے چند ٹکوں پر اترا کر ان کو حقیر مت سمجھ. یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم. اے ایمان والو، تم میں سے ایک جماعت دوسری جماعت کو اس کا مذاق نہ بناوے، اس کا تمسخر نہ کرے. ہو سکتا ہے جس کا تم مذاق بنا رہے ہو، جس کو تم حقیر سمجھ رہے ہو، اپنے سے کمتر سمجھ رہے ہو، ہو سکتا ہے اس کا مقام و مرتبہ اللہ کے نزدیک تم سے زیادہ اچھا ہو. فلا یوں ہے، فلا یہ ہے. آدمی بعض مرتبہ ایک بات بارہ ہم سنتے بھی ہیں، کہتے بھی ہیں کہ مال کا جب نشہ آتا ہے نا، تو جب مال چلا جاتا ہے نشہ اتر جاتا ہے. عہدے کا نشہ ہوتا ہے، عہدہ گیا نشہ بھی اتر گیا، طاقت تھی جیسی طاقت ختم ہوئی نشہ اتر گیا. یہ دینداری کا جو نشہ ہوتا ہے نا، وہ اترتا ہی نہیں کبھی. اس لیے کہ جو دیندار ہوتا ہے اس کو نشہ چڑھتا نہیں، اور جس کو نشہ چڑھتا ہے وہ دیندار ہوتا نہیں. اس لیے جب دیندار ہوتا نہیں تو نشہ اترتا بھی نہیں. اپنے آپ کو بہت بڑا دیندار سمجھتا ہے، دوسرے کو حقیر سمجھتا ہے. میں تو 40 سال سے لگا ہوا ہوں، 20 سال سے میری تکبیر اولا فوت نہیں ہوئی. کیا معلوم میرے اس تکبر کی بنیاد پر، میرے اس کبر کی بنیاد پر میری ساری 20 سال کی نمازیں میرے سر پر تھوپ دی جاوے. اور یہ آج آنے والا جو اپنے آپ کو حقیر سمجھ کر، اپنے آپ کو گنہگار سمجھ کر اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہا ہے، اس کے ایک سجدے کو اللہ قبول کر لے وے. بلال اذان سناؤ. تو بلال جب اذان سنائیں گے، اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچیں گے، تو ابو جہل کھڑا ہو کر کہے گا صدقت یا بلال، صدقت یا بلال، بلال تم سچ کہہ رہے ہو. اللہ کہے گا اب تصدیق کرنے سے کوئی فائدہ نہیں، وقت پورا ہو چکا. تو ایک تو موت سے پہلے پہلے جتنی تیاریاں کرنی ہو کر لو، اور دوسرا اس حدیث سے پتا چلا کہ قیامت سے پہلے ایسے فتنے رونما ہوں گے. بادرو بالاعمال فتنن کقطع اللیل المظلم. اندھیری رات کی طرح جو اندھیری رات کے جو ٹکڑے ہوتے ہیں، جو حصے ہوتے ہیں، اندھیری رات کے حصوں کی طرح ایسے فتنے آئیں گے جس طرح اندھیری رات میں کچھ نظر نہیں آتا، ان فتنوں کے زمانوں میں پتہ ہی نہیں چلے گا کیا حق ہے، کیا باطل ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے. اس سے پہلے پہلے جتنے اعمال کرنے ہو کر لو. اور اللہ نے وہ دن کچھ دنوں پہلے دکھا دیے کہ چاہتے ہوئے آدمی نہیں کر سکتا تھا، آدمی چاہتے ہوئے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتا تھا،
آدمی چاہتے ہوئے مسنون طریقے سے صفوں میں اپنے کندھے کو کندھے ملا کر نماز نہیں پڑھ سکتا تھا. اللہ بتا رہا ہے کہ یہ تو صرف شروع کا بتایا ہے, آئندہ ایسے فتنے آوے اس سے پہلے عمل کی اپنے اعمال کو درست کر لو. اور اللہ بتا رہے تم چاہ رہے ہو کہ جب ہمارے اعمال ایسے ہو گئے ہمارے چاہنے کے باوجود اللہ نے اعمال سے محروم کر کے دکھا دیا اور بتا دیا میں رمضان کی تمہارے ایک ساتھ تراویح پڑھنے کا بھی محتاج نہیں ہوں, رمضان کے اندر تراویح میں تمہارے قرآن سننے کا بھی میں محتاج نہیں ہوں, میں تمہارے سجدوں اور تلاوت اور عبادتوں کا محتاج نہیں ہوں, اس لیے کہ میری حکومت تمہارے سجدوں پر نہیں ہے, میری حکومت تمہارے قربانیاں دینے پر نہیں ہے, میں تو ابد سے ازل سے لے کر ابد تک, شروع سے لے کر اخیر تک, اول سے لے کر انتہا تک میری خدائی تھی ہے اور رہے گی. اللہ کسی کا محتاج نہیں, نہ کسی عالم کے علم کا, نہ کسی داعی کی دعوت کا, نہ کسی قربانی دینے والے کی قربانی کا, نہ کسی مالدار کے مال کا, اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. ہزاروں ایسے آئے دعویٰ کرنے والے اور چلے گئے. جب بہت شور چلا حتمہ یسوع صاحب کے زمانے میں, حتمہ یسوع صاحب کا یہ ہوئے یہ حال ہے, یہ قربانی, یہ کام اتنا پھیل رہا ہے, حتمہ زکریا صاحب رحمۃ اللہ نے کہا یوسف گیا, یوسف گیا. چند دنوں کے بعد حتمہ یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا. حضرت نے کہا چلو ٹھیک ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یوسف کا نام بہت چلا تھا, اس لیے جب لوگوں کی نگاہ جب مخلوق پر آتی ہے اللہ اس مخلوق کو ہٹا دیتا ہے. تو مجھے ڈر تھا یا تو یوسف کام سے ہٹا دیا جائے گا یا دنیا کے نظام سے ہٹا دیا جائے گا. اللہ نے ہٹا دیا اور بتا دیا آج یوسف چلا گیا تب بھی کام ہو رہا ہے, یوسف تھا تب بھی کام ہو رہا تھا, یوسف نہیں ہے تب بھی کام ہو رہا ہے. معلوم ہوا یوسف پر کام نہیں ہے, کام مجھ پر ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سارے نظام کو وہ سنبھال رہا ہے. بلکہ قرآن نے تو ڈنکے کی چوٹ کہہ دیا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل. محمد تھے کون؟ ایک پیغمبر ہی تو ہے, ان سے پہلے بھی بہت سارے پیغمبر آئے اور چلے گئے. تو کیا کسی کے آنے اور جانے سے اللہ کے دین پر کوئی فرق نہیں پڑ سکتا؟ جب وقت کا نبی ہے بلکہ سید الانبیاء ہے, اللہ کا محبوب ہے. کسی پر کچھ موقف نہیں ہے کہ فلاں اگر ہوگا تو مجھے فائدہ ہے, فلاں سے تعلق ہے تو میرا فائدہ ہے, فلاں سے تعلق بگڑا تو میرا نقصان ہے. کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. اے نبی اپنی زبان سے اعلان کرو قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا. اے نبی خود کہو اپنی ذات کے لیے بھی میں نفع و نقصان کا مالک نہیں ہوں, سب کچھ اللہ کے قبضے قدرت میں ہے. تو نبی جیسی ذات بھی خود اپنے نفع و نقصان کے بارے میں اختیار نہیں رکھ سکتی, وہ دوسروں کو کیا نفع و نقصان پہنچائے گی؟ تو میری ذات کیا دین کو فائدہ پہنچائے گی کیا نقصان پہنچائے گی؟ اللہ کا دین کسی کا محتاج نہیں ہے, اللہ کی مسجدیں کسی کی محتاج نہیں ہے, اللہ کے دین کا کام کسی کا محتاج نہیں ہے. آدمی ان فتنوں کے آنے سے پہلے پہلے, اور کیسے فتنے؟ حدیث میں قطع اللیل المظلم, اندھیری رات کے ٹکڑے گویا ہے. جس طرح اندھیری رات میں آدمی کو اپنا ہاتھ نظر نہیں آتا, اپنے کپڑے نظر نہیں آتے, اس طرح انسان کو پتہ نہیں چلے گا کیا حق ہے کیا باطل ہے. اس سے پہلے پہلے جتنے اعمال کرنے ہو کر لو. اور وہ کیسا فتنہ ہوگا یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا. صبح اٹھے گا ایمان کے ساتھ اٹھ رہا ہے, ان فتنوں میں ایسا مبتلا ہوگا شام ہوتے ہوتے کفر کی حدود میں داخل ہو جائے گا. جیسے آج کل بہت بعض مرتبہ آدمی کو پتہ بھی نہیں ہوتا, ایسے منہ سے جملے وہ سمجھتا ہے میں بہت اچھی بات کر رہا ہوں. حدیث شریف میں ہے کہ بعض مرتبہ آدمی منہ سے ایسے کلیمہ بولتا ہے وہ سمجھتا ہے معمولی کلیمہ ہے, لیکن اس کا ایک کلیمہ اس کو جہنم کی کتنی تہہ میں گرا دیتا ہے. یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویصبح کافرا ویمسی مؤمنا. صبح اٹھے گا کافر ہوگا, شام ہوتے ہوتے مومن ہو جائے گا, کچھ پتہ نہیں چلے گا کون کہاں پر ہے. اور انسان اتنا دنیا کے پیچھے اتنا پاگل ہو جائے گا
مال کے پیچھے، اپنے جذبات کو پورا کرنے کے لیے، اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، نفس کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے اپنے دین کا ایسے سودا کر دے گا، یبیع دینہ بعرض من الدنیا، چند ٹکوں کے خاطر اپنے دین کو بیچ دے گا، چند ٹکوں کے خاطر، بلکہ بعض مرتبہ اچھا دکھنے کے لیے اپنے دین کا سودا کر لیتا ہے۔ اللہ رب العزت نے اس سے پہلے پہلے ہمیں یہ موقع دیا ہے، گویا اللہ نے دوبارہ پھر سے زندگی دی ہے، اس لیے ہمیں ضروری اس بات کی ہے کہ اپنے آپ کو محتاج بنا کر چلاوے، اللہ کے سامنے رووے، اللہ کے سامنے گڑ گڑاوے۔ صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں، کیا حالات ہم پر آئے، اس سے زیادہ سخت حالات مکی زندگی میں تھے، ان صحابہ اکرام لگے رہے تو اللہ رب العزت نے ان کے لیے سارے اسباب مہیا کر دیے۔ صحابہ اکرام دین کی خاطر جب قربانیاں دی ہیں تو اللہ نے ان کے لیے راستے ہموار کیے، ان قربانیاں دی اور کیسی دی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا، یا رسول اللہ آپ جو کہیں گے ہر بات کو ماننے کے لیے تیار ہے، جس بات کو کہیں گے ماننے کے لیے تیار ہے، سمیعنا، آپ جو کہیں گے ہم سن لیں گے، جو کہیں گے سن لیں گے آپ۔ آج صحابہ کرام نے اپنی خواہشات کو دین کے تابع کر دیا، نبی نے جو کہا سن لیا، آج ہم نے دین کو اپنے خواہشات کے تابع کر لیا، اور دین خواہشات کے تابع ہونے کا نام نہیں ہے۔ ہم آپس میں اس کا مذاکرہ بھی کرتے ہیں کہ دین خواہشات پورا کرنے کا نام نہیں ہے، نماز پڑھنے کا ایک شوق چڑھ گیا، نماز پڑھ رہا ہے، نماز پڑھو، نماز پڑھنا دین ہے، لیکن کب؟ اتباع رسول کے ساتھ۔ سورج جو ہے ڈوب رہا ہے، سورج نکل رہا ہے تو نماز پڑھ رہا ہے، یہ دین نہیں ہے، یہ شوق پورا کر رہا ہے۔ دین نام شوق پورا کرنے کا نہیں ہے، دین نام ہے اتباع کا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کا۔ روزہ رمضان کے مہینے میں 30 دن روزہ رکھا، عید کے دن پھر سے روزہ دار بن گیا، کیوں؟ روزے سے فائدہ ہو رہا ہے، نور مل رہا ہے، جتنا ملا اتنا بھی چلا جائے گا، کیوں؟ اس لیے شوق کے خاطر رکھ رہا ہے، یہ اتباع نہیں ہے۔ دین اتباع کا نام ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا۔ صحابہ اکرام کو دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ہر بات، ہر ہر ادا کو اتنا لیتے تھے۔ ایک مرتبہ سفر میں عبداللہ ابن عمر جا رہے ہیں، قافلے کو رکوایا اور گئے ایک جگہ پر، دور جا کر بیٹھے، پھر کھڑے ہو کر واپس آ گئے، تو خادم نے کہا، حضرت کیوں؟ ہم تو سمجھے آپ کو استنجا کا تقاضا، اس لیے آپ وہاں گئے۔ نہیں، آپ نے استنجا تو کیا نہیں ہے، آپ واپس آ گئے۔ تو کہا، ایک مرتبہ سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے، اسی جگہ پر آپ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلہ رکوایا اور اس جگہ پر جا کر آپ علیہ وسلم بیٹھے تھے اور آپ نے استنجا کیا تھا، تو چاہے مجھے استنجا کا تقاضا نہیں ہے، اللہ کے نبی نے جو کام کیا وہ کام تو میں کر لوں۔ اتباع یہاں پر ایسا ہے، پیروی اتنی ہو رہی ہے، اسی لیے وہ حدیث جو مشہور ہے، جو ہم آپس میں بولتے بھی ہیں، آپس میں مذاکرہ بھی کرتے ہیں، اس حدیث سے پتا چلا کہ دین اتباع کا نام ہے، خواہشات پورا کرنے کا نام نہیں، شوق پورا کرنے کا نام نہیں۔ وہ جو تین صحابی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مکان پر آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے بارے میں پوچھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نہیں تھے، ازواج مطہرات میں زوج مطہرہ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے معاملات 24 گھنٹے کے گنوائے، صحابہ کرام نے آپس میں مذاکرہ کیا، ان کو بہت کم لگے کہ اللہ کے نبی کے عمل بہت کم ہے، پھر کہا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام تو بخشے بخشائے ہیں، ہمیں تو زیادہ کرنا چاہیے۔ تو آپس میں تینوں کے دن ایک دوسرے سے معاہدہ کر رہے ہیں، ایک بول رہا ہے، اب کبھی جو ایک کھانا ہے نہیں، روزانہ روزے رکھوں گا، افطار نہیں، کوئی دن روزے کے بغیر نہیں رہوں گا۔ دوسرا کہہ رہا ہے، اب پوری پوری رات جگوں گا۔ تیسرا ساتھی کہہ رہا ہے، شادی ہی نہیں کروں گا تاکہ سارے جھمیلے ہی دور رہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب یہ بات پتہ چلی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً مسجد میں آ کر ان کے سامنے کہا کہ تم میں سے چند لوگوں نے یہ بات کہی ہے،
پھر کہا انی اخشاکم باللہ و اتقاکم بھی، میں تم سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں، تم سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں اور اللہ کا تقویٰ تم سے زیادہ مجھ میں ہے. انا اسوم و افطرو، میں روزہ رکھتا بھی ہوں نہیں بھی رکھتا. انام و ارقدو، میں جگتا بھی ہوں سوتا بھی ہوں. و اتزوج النساء، اور میں بیویوں سے شادیاں بھی عورتوں سے شادی بھی کرتا ہوں. پھر اللہ نے فرمایا یہ میری سنت ہے، فمن رقیب عن سنتی فلیس منی، شوق پورا کرتے ہو تو مجھ سے تعلق رہی، یہ میری سنت ہے. سنت کیا ہے؟ کہ دونوں چیزوں کو لے کر میں چل رہا ہوں، اور آدمی یہ سمجھے میں صرف اسی میں لگ جاؤں اس سے اللہ کا تقویٰ مل جاوے. تقویٰ اور اللہ کا تعلق اپنے شوق پورا کرنے سے نہیں ملتا. قرآن نے کہا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اللہ سے تعلق چاہیے تو اتباع رسول اور سنت اپنی زندگی میں اپناؤ. کتنا ہی بڑا کام ظاہر میں ہے لیکن زندگی میں سنت نہیں، اس عمل میں سنت نہیں ہے تو اس عمل سے اللہ کا تعلق نہیں ملے گا. اگر شریعت کی روشنی میں اگر غلط نہیں ہے تو ثواب مل جائے گا، لیکن جو سنت کا نور ہے وہ نہیں ملے گا. ثواب مل جائے گا، نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنا، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھنا، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھنا، یا 33 مرتبہ اللہ اکبر ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھنا، یہ جو ہے ثواب ہے اور سنت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے طریقہ ہے، اس کو پڑھنے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ادا ہوگی. 100 مرتبہ پڑھے گا 100 کا ثواب مل جائے گا، لیکن سنت کا جو نور ہے وہ نور نہیں ملے گا. چاہے تعداد زیادہ ہے عدد زیادہ ہے، 100 مرتبہ اس نے پڑھا ہے ثواب ملے گا، اللہ کے خزانے میں کمی نہیں ہے. اللہ تو جو ہے دونوں ہاتھ بھر بھر کر دیتا ہے. جو سنت ہے اس سنت کا نور نہیں ملے گا، اور سنت کے نور کی ضرورت کیا ہے؟ ثواب تو مل رہا ہے، ثواب مل رہا ہے، سنت کا نور نہیں مل رہا. آگے جا کر پتہ نہیں چلے گا کون سا حق ہے کون سا باطل ہے، روشنی نہیں ہوگی پتہ نہیں چلے گا، اندھیرے میں بھٹک جائے گا، جیسے بہت سے لوگ بھٹک گئے. ہم یوں سمجھے ثواب تو مل رہا ہے نا، نور نہیں لی سنت کا نور نہیں ملا، ثواب تو ملا، ثواب مل رہا ہے، آگے جا کر جب روشنی نہیں تو کب گمراہ ہو جائے گا پتہ نہیں چلے گا. اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاکیزہ طریقوں کو زندگیوں میں اپنانا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو اپنی زندگیوں میں لینا. تو صحابہ اکرام بات کو دھیان سے اللہ کے نبی کی سنتے تھے کہ اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، اور سننے کے بعد صرف سنا نہیں وہ اطعنا، اور اس کو مانتے تھے، اس کو مانتے تھے. آج ہم سن لیتے ہیں، صرف سننا ہی ہو تو انٹرنیٹ پر آدمی چلا جائے سب کچھ سننے کے لیے مل جاتا ہے. صحابہ اکرام صرف سنتے نہیں تھے مانتے تھے، معلوم ہوا عمل کرنے کے لیے. اس سے پہلے بھی ہم بارہ اس کا مذاکرہ کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں سننا اصل نہیں ہے، سننا اصل نہیں ہے، سننا بھی اصل ہے تبھی تو مانے گا. سنا ہی نہیں تو کرے گا کیا؟ صحابہ اکرام سننے کے بعد مانتے تھے. اور یہاں پر یہ نہیں کہا کہ سمعنا وفعلنا یا عملنا، ہم سنیں گے اور عمل کریں گے، یہ نہیں کہا. سمعنا واطعنا، اطاعت کریں گے، جیسا آپ نے کہا ویسا ہی کریں گے، اپنی مرضی کے مطابق نہیں چلیں گے. سننے کے بعد اپنی مرضی کے مطابق نہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو طریقہ اسی طریقے کے مطابق چلیں گے، اپنی مرضی سے نہیں چلیں گے. آج جو یہ گمراہی پھیل رہی ہے اس کی وجہ یہ ہے، ہم دین کی بات کو سنتے تو ہیں لیکن اللہ کے نبی کا جو طریقہ ہے اس طریقے کو اختیار نہیں کر رہے ہیں. ورنہ کیا تھا، ایک وقت یہ تھا 3 دن کی جماعت نکلتی تھی پورا علاقہ بدل جایا کرتا تھا، اور آج 3 چلے میں نکلتا ہے خود نہیں بدل رہا ہے، کام میں تبدیلی نہیں آئی. تبدیلی ہمارے کام کرنے کے طریقے میں آ گئی، اصول تو وہی ہے، باتیں وہی ہے، طریقہ ہم نے بدل دیا. کہ پہلے 3 دن کی جماعت سے علاقہ بدل جاتا تھا، آج 3 چلے سے خود نہیں بدل رہا ہے. ورنہ آدمی
صحیح اصولوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں نکلے اور اس کی تربیت نہ ہو، نکلا ہی یہ تربیت کے لیے، اور اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرے اور اللہ کی طرف سے تربیت کا نظام نہ ہو. وہاں یوسف صاحب رحمۃ اللہ کسی نے پوچھا، حضرت چار مہینے کیا ہے، چار مہینے سے فائدہ کیا ہے؟ حضرت نے فرمایا، جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مزغة فخلقنا المزغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر. 40 دن تک وہ خون جو ہے، منی کا قطرہ جو ہوتا ہے، وہ خون کا جو جمع ہوا خون بنتا ہے، بھی گوشت کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر ہڈی بن کے اس پر گوشت چڑھتا ہے. تین مرتبہ 40 دن گزرتے ہیں. چار مہینے گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیجتا ہے، مشکا شریف کے اندر روایت ہے، اللہ فرشتے کو بھیجتا ہے جو اس کے بارے میں لکھ کر اس میں روح پھونک دیتا ہے اللہ کی طرف سے، اور چار مہینے کے اندر وہ زندہ ہو جاتا ہے، اندر حرکت پیدا ہو جاتی ہے اس میں. ایک ماں کے پیٹ میں بچہ جو ہے، صحیح طریقے سے ماں اگر ساری پرہیزی کے ساتھ چل رہی ہے تو اندر صحیح سالم بچہ جو ہے اس کی نشو نما ہو رہی ہے، اس میں روح بھی پڑ رہی ہے، پھر دھیرے دھیرے اس کا جسم بھی بڑھ رہا ہے، اس کی ہڈی پر گوشت بھی برابر چڑھ رہا ہے، ساری چیزیں برابر ہو رہی. کیوں؟ ماں مکمل پرہیزی کے ساتھ، سارے اصولوں کے ساتھ جو ہے بچے کی تربیت کر رہی ہے اس طریقے سے. تو جب آدمی چار مہینے نکلتا ہے تو پہلا چلہ، دوسرا چلہ، تیسرا چلہ، تین چلے صحیح اصولوں کے ساتھ چلتا ہے تو جس طرح ماں کے پیٹ میں وہ بچہ جو صحیح طریقے سے رہتا ہے تو اس کی وجہ سے اس میں روح پڑ جاتی ہے. جب یہ چار مہینے تین چلے صحیح طریقے سے گزارتا ہے، اللہ اس کے دل میں ایمانی روح کو ڈال دیتا ہے. ایمانی روح نہیں پڑی، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ میں صحیح اصولوں کے مطابق نہیں چلا. میں 20 سال سے مقامی کام میں جڑا ہوا ہوں لیکن میرے معاملات ٹھیک نہیں ہو رہے. کیا حلال کیا حرام؟ میرے بھائیو، مرنے کے بعد یہ حال ہوتا ہے. ہم یہ سمجھتے کیا اپنے بعض مرتبہ کسی کو سمجھاتے کہ بھائی یہ مت کرو کہ مول صاحب اولاد کے لیے کچھ کر لیں گے تو اپنا بلاپا ٹھیک ہو جائے گا، اپنا بلاپا ٹھیک ہو جائے گا. بلاپا نہیں، جوانی بھی بگڑ جائے گی. اور ایسے بھی دیکھیں ان کو یوں کہا گا، چلو تمہاری والدہ کی قبر پر اپنے جاتے ہیں، جا کر کچھ پڑھتے، ماں کی قبر یاد نہیں ہے. جس اولاد کی خاطر نہ حلال دیکھتے ہیں نہ حرام دیکھتے ہیں، جس بیوی کے خاطر ہم نے نہ رشوت کو دیکھا، نہ سود کو دیکھا، نہ کسی کے حق مارنے کو دیکھا، معاملات اتنے بگڑے. جس بیوی کے خاطر تو یہ کر رہا ہے، وہ بیوی تیرے جنازے کو چھوڑنے کے لیے گھر کے دروازے تک نہیں آتی. تو کس کے لیے کر رہا ہے؟ معاملات ہمارے کیا ہے؟ اور اس کو اتنا آدمی سرسری لے لیتا ہے، اتنا سرسری لیتا ہے، اس کو پتا نہیں کہ ایک پیسہ کسی کا حق مارنے پر خدا کے وہاں کیا کچھ دینا پڑے گا. اور پھر یہ تو جب کسی کا حق ہے، اور اگر عمومی حق ہے، عمومی حق کسی کا ہے، چلنے کا راستہ ہے. حدیث شریف میں جو آدمی کسی کی زمین کو ہڑپتا ہے، کل قیامت کے میدان میں جتنی زمین اس نے لی ہے وہ ساری زمین کا توق بنا کر 2 کلو مٹی سر پر نہیں رکھ سکے گا، ساتوں زمین تک کی مٹی کو اٹھا کر توق بنا کر اس کی گردن میں ڈال دیا جائے گا، اٹھائے اٹھائے پھرتے رہو. اور ایک کا حق ہے تو معاف ہے، لیکن راستہ چلنے والوں کا سب کا حق مار دیا ہے تو پھر کس کے پاس معاف کرانے جاؤں گے؟ ایک کا ہے تو معافی مانگ لی، بات پوری ہو گئی. ہماری معاشرت کیا ہے؟ ہماری معاشرت کیا ہے کہ آدمی، حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کا وہ ملفوظ جو مشہور ہے کہ ہم نے اپنی معاشرت کو اتنا بدل دیا کہ صحابہ اکرام کی جماعت افریقہ کے جنگل میں جاتی ہے اور وہاں جا کر آواز دیتی ہے، وہ جنگل کے چرندوں، درندوں، پرندوں، زہریلے جانوروں، ہم غلامان مصطفیٰ ہیں، آج کی رات اس جنگل میں قیام کرنا چاہتے، لہذا جنگل کو خالی کر دو.
تو جنگل کے جانوروں نے جنگل کو خالی کر دیا. حضرت مدنی کا یہ ملفوظ ہے کہ صحابہ یعنی اس زمانے کے مسلمان اس معیار تک پہنچے تھے کہ افریقہ کے جنگل کے زہریلے جانور بھی انہیں پہچانتے تھے, اور آج مسلمان کی معاشرت اتنی بگڑ گئی کہ مسلمان مسلمان کو نہیں پہچان سکتا, سلام کرنا ہو سوچنا پڑتا ہے. وزا میں تم نصارہ تو تمدن میں ہنود, یہ کیسا مسلمان جس کو دیکھ کے شرمائے یہود. کوئی کہہ ہی نہیں سکتا یہ مسلمان ہے. معاف کرنا ہے, میرا ذاتی تجربہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں, سلام کرنا ہو سوچنا پڑتا ہے بعض مرتبہ کہ مسلمان بھی ہے یا نہیں ہے. ہر ایک کا اس میں تجربہ ہوگا کہ نہ پہچانتے تو پتہ بھی نہیں چلتا یہ مسلمان ہے یا کون ہے. جب دنیا میں تیرے ساتھ رہنے والا مسلمان نہیں پہچانتا, کل قیامت کے میدان میں مومنین کی جماعت تجھے کیسے پہچانے گی؟ کس کے لیے کر رہا ہے؟ دنیا میں اچھا دکھنے کے لیے, دنیا میں اچھا دکھنے کے لیے داڑھی کیوں کٹوائی؟ اچھا دکھوں. ارے اللہ رب العزت فطرت کا پیدا کرنے والا ہے, جب اس نے فطرتن داڑھی دی ہے تو حسن تو اسی میں ہوگا. میں مطلب اس کی مثال یہ دیتا ہوں, جب آدمی لباس پہنتا نا, ایک ہوتا ہے اسلامی لباس اور ایک جو عمومی جو آج کل جس لباس کا ماحول چلا ہے, دونوں میں فرق آپ اپنی اگر سلیم التبا نظر سے دیکھو گے تو پتا چلے گا کہ اس لباس کو پہننے سے لباس اچھا دکھتا ہے اور اسلامی لباس کو پہننے سے پہننے والا اچھا دکھتا ہے. دونوں میں اتنا فرق ہے. وہ لباس اگر انسان کی فطرت ایسی ہے کہ کس کو لباس اچھا لگتا ہو اگر وہ دیکھے گا تو اس کو لباس اچھا لگے گا, لباس پہننے والا ٹھیک نہیں دکھے گا. اور اسلامی لباس میں پہننے والے میں اللہ حسنِ پیدا کر دیتا ہے, یہ فرق ہے. ہماری معاشرت اتنی بگڑ گئی, مسلمان مسلمان کو نہیں پہچانتا. اور اخلاق نام کی کوئی چیز تو ہمارے پاس رہی نہیں ہے, اخلاق نام کی چیز تو کوئی ہمارے پاس رہی نہیں ہے. سلام کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ سلام کا جواب, بعض مرتبہ آدمی سلام کرتا ہے, اس کے سلام کرنے کے طریقے سے بھی سامنے والے کو بعض مرتبہ تکلیف ہو جاتی ہے, تو سنت پر عمل کرتے کرتے حرام پر عمل کرتا ہو گیا. ہمارے پاس اخلاق نام کی تو کوئی چیز نہیں ہے, اور اس کی وجہ سے سب پریشان ہیں. ہر آدمی دوسرے سے پریشان, ماں باپ اولاد سے ہے, اولاد ماں باپ سے ہے, شوہر اپنی بیوی سے, بیوی اپنے شوہر سے, اور پھر ہر آدمی سمجھتا ہے میں تو جو کرتا ہوں صحیح کرتا ہوں, غلطی اس کی کر رہی ہے, ہو رہی ہے, غلطی وہ کر رہا ہے میں نہیں کر رہا ہوں, میں تو بالکل حق پر ہوں. اپنی غلطی کو ماننے کے لیے تیار نہیں. اسی طرح یہ تو قیامت کی علامت ہے کہ ہر آدمی اپنی رائے کو ہی ٹھیک سمجھے گا, جو میں کر رہا ہوں وہ صحیح کر رہا ہوں, دوسرے سب غلط کر رہے ہیں. خیر تو سننا اور سننے کے بعد اطاعت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اور قرآن نے جیسا کہا ویسا کرنا, اپنی مرضی کے مطابق کام نہ کرنا. پھر سنا اور سننے کے بعد شریعت کے مطابق, اصول کے مطابق, اس کام کے جو اصول ہے اس کے مطابق جب آدمی چلے گا. پھر تیسرا وصف ہے غفرانک ربنا وإلیک المصیر, اللہ کے سامنے معافی مانگنا, کرنے کے بعد بھی ڈرتے رہنا. یہ صحابہ اکرام کا وصف تھا. دو نمازیں پڑھ کر آدمی اتراتا ہو گیا, میں تو بہت بڑا نمازی ہوں اور معاملہ چوپٹ ہے, کچھ نفل روزے رکھ لیے اور اپنے آپ کو بہت بڑا دیندار سمجھ لیا, معاشرت تو ہے ہی نہیں, کچھ صدقہ کر کے اپنے آپ کو بہت بڑا سخی سمجھ لیا اور اللہ کے دین کے خاطر قربانی دینے والا سمجھ لیا, اور اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تھوڑا وقت لگ گیا آدمی سمجھ, نہیں, کام کرنے کے بعد ڈرنا بھی چاہیے. حسن بصری فرماتے استغفارنا یحتاج الى استغفار کثیر, ہماری تو معافی بھی معافی کے محتاج ہے. ہم اللہ کے سامنے جو مانگتے ہیں اس پر بھی اللہ کے کتنی بے حرمتی ہوتی ہے, اس پر بھی معافی مانگنی چاہیے. ہمیں تو دعا مانگنا بھی نہیں آتا. آدمی دعا مانگ رہا ہے, ادھر دیکھ رہا ہے, ادھر دیکھ رہا ہے,
اللہ کو بلا رہا ہے، اللہ کو اپنی طرف متوجہ کرا اور خود مخلوق کی طرف متوجہ ہو کر بیٹھا ہے. تو تیسری چیز ہے مانگنا اللہ کے سامنے، اللہ کو منوانا، جو کام کیا ہے اللہ کے وہاں قبول کروانا. صحابہ اکرام کا حال یہ تھا، حیات الصحابہ میں حضرت نے لکھا ہے کہ صحابہ اکرام کا حال یہ تھا، رات پوری پوری رات مصلوں پر ہوتے تھے، لیکن صبح اس حال میں کرتے تھے گویا پوری رات غفلت میں گزار دی ہو، ہم سے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. عمر استاذ کہا کرتے پہلے زمانے میں لوگ صبح اٹھتے تو اٹھنے کے بعد اپنے ناک کان وغیرہ کو دیکھتے کہ کہیں ہمارے گناہوں کی نحوست کی بنیاد پر اللہ نے ہماری صورتوں کو مسخ تو نہیں کر دیا. پہلے رات کو اللہ کے سامنے معافی مانگ کر سوتے تھے، پھر بھی صبح اٹھ کر اپنے چہروں کو دیکھتے تھے، ہاتھ لگا کر کہ کہیں ہمارے گناہوں کی نحوست کی بنیاد پر اللہ نے ہمارے چہروں کو مسخ تو نہیں کر دیا. اور آج آدمی گناہ کر کے سوتا ہے تب بھی صبح اٹھ کر اپنے آپ کو اور زیادہ حسین بنانے کے لیے شیشے کے سامنے اگر کھڑا ہو جاتا ہے، اس کو احساس تک نہیں ہے. اس لیے اللہ کو منا، اور جب اللہ مان جائے گا، اللہ کو منائیں گے اور اللہ مان جائے گا، ہمارے سب کچھ کرنا آسان ہو جائے گا. سب مان جائیں گے، اور سب مانے یا نہ مانے سب کو ماننا پڑے گا، چاہے کتنی بڑی طاقت کا مالک ہو، کتنی بڑے عہدے کا مالک ہو، کتنی بڑی سلطنت کا مالک ہو، اگر اللہ کو ہم نے منا لیا تو ان لوگوں کو ماننا ہی پڑے گا، اور اللہ کو نہ منایا اور ان کو منانے میں لگ گئے تو نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. مخلوق بھی رخ پھیر دے گی اور خالق بھی رخ پھیر دے گا. اس لیے کام کرنے کے بعد اللہ کے سامنے رونا، اللہ کے سامنے گڑ گڑانا، اور آئندہ عمل کے لیے اللہ کے سامنے اس کی توفیق مانگنا، ان ساری یہ صحابہ اکرام کی تین وصف ہے کہ سمیعنا واطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر. ان تین چیزوں کو جب آدمی اپنا لے گا کہ دین کی بات کو دھیان سے سننا، صحیح طریقے سے سننا، صحیح طریقے سے نہیں صحیح بات کو سننا، ورنہ آج کل تو بہت سے باتیں سناتے ہیں دین کے نام پر. حدیث شریف میں مشکا شریف کی روایت ہے کہ تمہارے پاس ایسی ایسی حدیث آئے گی جو نہ تم نے سنی ہوگی نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہوگی، ایسی ایسی حدیثیں تمہارے سامنے آئے گی اور آ رہی ہے. اس لیے سننے سے مراد صحیح سننا، صحیح بات کو سننا، صحیح طریقے سے سننا، اور سننے کے بعد دوسری بات جو سنا ہے اس کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق اس پر عمل کرنا. ویسے ہی نہیں آنن فانن پہ سن لیا اور اس پر عمل کر لو. لم یخر علیہا صم و عمیانا، اللہ کے مخصوص بندوں کی علامت کیا ہے؟ اذا ذکروا بآیات ربہم لم یخروا علیہا صم و عمیانا، جب ان کے سامنے ان کے رب کی آیتوں کو پڑھا جاتا ہے تو اندھے اور بہرے کو اس پر گر نہیں جاتے، بلکہ دیکھتے اس پر عمل کرنے کا طریقہ میرے نبی کا کیا تھا. میں تین دن تو جا رہا ہوں، میں تین چلے تو جا رہا ہوں، چالیس دن تو جا رہا ہوں، لیکن میرے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دین کی خاطر کس طریقے سے قربانی دی ہے. تو سننا، صحیح سننا، صحیح طریقے سے صحیح بات کو سننا، اور اس کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے مطابق اس پر عمل کرنا، اور تیسرا عمل کرنے کے بعد اللہ کے وہاں اس کو قبول کروانا. یہ اللہ کے سامنے مانگنا، اللہ کے سامنے رونا، اللہ کے سامنے گڑ گڑانا. اس لیے جب آدمی اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، الدعاء مخ العبادہ، دعا یہ عبادت کا مغز ہے، کہ آدمی وہاں پر اپنے آپ کو عاجز بناتا ہے، اور جو آدمی عاجز جتنا بنتا ہے، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جتنا گراتا ہے اللہ اس کو اتنا ہی اٹھاتا ہے. من تواضع للہ رفعہ اللہ، جتنا اپنے آپ کو گرائے گا اللہ کے لیے. دیکھو دو چیزیں ہیں، ایک بات یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، دو چیزیں ہیں، ایک ہے تواضع، اپنے آپ کو چھوٹا کر دینا، گرا دینا، اور ایک ہے ذلت، ذلیل نہیں ہونا. یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں. ذلیل نہیں ہونا، دین میں ذلت نہیں ہے، تواضع اختیار کرنا. ایک آدمی اپنے وقار کے ساتھ ہے، وقار الگ چیز ہے، اور اسی سے لگ کر تکبر ہے، کبر میں نہیں آنا لیکن وقار کو باقی رکھنا ہے. اور یہ سب کہاں پتا چلے گا، کہاں پر کبر کی بارڈر شروع ہوتی ہے اور کہاں سے وقار کی بارڈر ختم ہوتی ہے، کہاں تواضع پورا ہوا اور کہاں سے جو ہے ذلت شروع ہوئی. یہ آدمی اہل علم کے پاس
اللہ والوں کی مجلس میں جب جاتا ہے تب پتہ چلتا ہے. آج کل تو واٹس ایپ یوٹیوب کے ذریعے سے اپنے آپ کو اتنا بڑا دیندار سمجھ لیا, اور علماء اور اہل جو مشائخ ان کو تو گویا یہ آدمی کچھ سمجھتا ہی نہیں ہے. کچھ مسئلہ ہے فوراً نیٹ پر سرچ کر لیا, اس کا جواب کیا ملے گا؟ اس سے معلومات ملے گی صحیح یا غلط جو بھی ہو, لیکن اس معلومات کے ذریعے جو نور ملنا چاہیے وہ نور نہیں ملے گا. تو نور نہ ملے تو کیا ہوگا؟ مسئلہ تو معلوم ہو گیا نا, مسئلہ معلوم ہوا, نور نہیں ملا عمل کی توفیق نہیں ہوگی. سمجھ میں آتی ہے بات؟ یوٹیوب پر اگر یہ باتیں مل تو جائے گی, معلومات تو ہو جائے گی, کہ نور نہیں ملا عمل کی توفیق نہیں ہوگی. اس لیے کہ یہ تو کوئی, یہ اللہ تعالیٰ سینوں سے سینوں میں منتقل کرتے ہیں. اس لیے آدمی یوں سمجھتا ہے کسی کوئی ضرورت نہیں ہے, سب کچھ نیٹ پر مل جاتا ہے. ہاں سب کچھ مل جاتا ہے, کچھ بھی ہو آدمی اللہ والوں سے اخیر تک اللہ والوں کے تابع اس کو رہنا پڑے گا, اپنے ایمان کی اپنے اعمال کی حفاظت کرنے کے لیے. اپنے آپ کو کسی کا تابع بنا کر چلنا پڑے گا, بغیر اتباع کے بغیر تابع ہوئے آدمی صحیح طریقے پر نہیں چل سکتا. اس لیے قرآن کیا میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو عمل ہے جس طریقے پر عمل کیا وہ کہاں سے پتا؟ یوٹیوب پر پتا چلے گا کہ اللہ کے نبی کس طرح چلا کرتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی خانے کا طریقہ کیا تھا وہ کہاں؟ یہاں نیٹ پر اس کو پتا چلے گا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب چلتے تھے تو آپ جب چلتے اس طرح چلتے جیسے بلندی سے اتر رہے ہو, یہ نیٹ پر کون بتائے گا چل کر؟ اس لیے اہل علم کی تو ضرورت پڑے گی, علم کے بغیر آدمی. اور ایک بات یاد رکھنا, آج باطل اس بات کی کوشش کر رہا ہے, اور باطل کے ساتھ اہل باطل کے ساتھ ساتھ اہل حق میں سے بھی کچھ افراد ایسے لگ گئے ان کے ساتھ, اور وہ اپنے کبر میں اپنے گھمنڈ میں اپنے طاقت کے نشے میں ایسے چور ہے, وہ یہ سمجھ کوشش کر رہے ہیں امت کو علماء سے, علماء کو امت سے ایسے توڑ دو کہ جس کی بنیاد پر ان کے درمیان میں اتنی گمراہی آ جاوے, اگر یہ خدا کو پکارے خدا ان کی پکار کر نہ سنے. پوری کوشش اس بات کی چل رہی ہے. اور اگر آدمی اہل علم کی توہین کرے گا, میں یہ نہیں کہتا لیکن چونکہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں, اہل علم کی توہین کرے گا, اللہ تعالیٰ سات سات نسلوں تک اپنے علم سے اسے محروم کر دے گا. اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت کا کام کیا ہے, لیکن علم یہ تو اللہ کی صفت ہے, علم یہ تو اللہ کی صفت ہے. اللہ غیور ہے, اور اللہ کی صفت اتنی سستی اور بازار میں بکنے والی نہیں کہ جو چاہے خرید لے. اور اگر مقدر میں لکھا ہوا ہے اور لڑکا پڑھ بھی لیا, سات نسلوں تک محروم نہ ہوا, لڑکے نے پڑھ لیا اور کسی مدرسے سے سند کا ٹکڑا لے لیا, لیکن اللہ عمل سے محروم کر دے گا, اور زیادہ فتنے میں مبتلا ہوگا, اور زیادہ فتنے میں مبتلا ہوگا. یہ دین اتنا سستا نہیں ہے. اس لیے آدمی مولیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مثال عجیب و غریب دی ہے کہ عالم کی مثال قرآن کی طرح ہے, کہ قرآن اگر غلط چھپ گیا ہے کوئی اسے پڑھے گا نہیں. کوئی پڑھے گا؟ کوئی نہیں پڑھے گا, کوئی پیروں میں بھی نہیں رکھے گا اسے. قرآن غلط چھپ گیا ہے کوئی اسے پڑھے گا بھی نہیں, کوئی اس کو پھاڑ کر جلا بھی نہیں دے گا, بلکہ اس کو اچھی طرح کپڑے میں لپیٹ کر گھر کے کونے میں رکھ دے گا. قرآن صحیح ہے, آدمی تلاوت بھی کرے گا, آنکھوں سے لگائے گا, سب کچھ کرے گا. یہی مثال اہل اگر بظاہر دکھنے والے عالم کی ہے کہ اگر وہ غلط چھپ گیا ہے تو اس سے فائدہ مت اٹھاؤ, لیکن توہین بھی مت کرو. اس لیے کہ چاہے اس کے پاس عمل نہیں ہے لیکن صفت علم کا لیبل اس پر لگا ہوا ہے, اس کی بنیاد پر اس کی عظمت ضروری ہے, اس کی توہین مت کرو. اور صحیح عالم ہے اس سے فائدہ اٹھاؤ, اس کو آنکھوں سے لگاؤ. اس لیے صفت علم ایک ایسی چیز ہے,
اور اس کا تجربہ بھی ہو چکا اور آپ بھی دیکھ سکتے ہیں جنہوں نے اہل علم پر کیچڑ اچھالا ہے، مشائخ پر کیچڑ اچھالا ہے، دین کے کام کرنے والوں پر کیچڑ اچھالا ہے، مسجد کی خدمت کرنے والوں پر کیچڑ اچھالا ہے، اللہ نے ایسا محروم کیا ہے، عمل چاہتے ہوئے بھی میں اپنے شہر کی مثال دے رہا ہوں، میں نے خود اپنے ساتھی کو دیکھا، وہ خود میرے سامنے کہہ رہا ہے پوری رات مسجد میں رہ کر جماعت کی خدمت کرتا رہا، اور جیسا ہی سحری ہوئی، سحری کا وقت، وہ خود بتا رہا ہے مجھے جس مسجد میں تھا کہ مولانا صاحب جماعت آتی ہے سحری کو کھلاتا ہوں، اذان ہوتی ہے فوراً کھڑا ہو کر گھر چلا جاتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، نماز پڑھ لی سب پر واپس مسجد میں آ جاتا ہے۔ میں نے کہا بھائی تو کیا کر رہا ہے، پوری رات یہاں رہ رہا ہے اور فجر کی اذان ہوتی تو چلا جاتا ہے، فجر سے لے کر ظہر تک یہاں رہتا ہے، ظہر کی اذان ہوتی کہ مولانا مجھے پتہ نہیں، میں چاہتے ہوئے بھی نہیں بیٹھ سکتا، بس مجھے بے چینی ہوتی میں چلا جاتا ہوں۔ یعنی آدمی چاہتے ہوئے عمل نہیں کر پا رہا۔ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، انتم الفقراء الی اللہ، تم خدا کے محتاج ہو، خدا تو بے نیاز ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت ہمیں یہ موقع دیا ہے، دین کی خدمت کا یہ موقع دیا ہے، اور فتنوں کے زمانے کے آنے سے پہلے پہلے اللہ نے موقع دیا ہے اپنے آپ کو چھوٹا بنا کر، اپنے آپ کو محتاج بنا کر دین کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو چلاؤں گے تو اللہ چلائے گا، اور اللہ کے سامنے اپنی کبریائی کو دکھایا، اپنے گھمنڈ کو دکھایا، تو اللہ رب العزت نے بہت سے کو ایمان دینے کے بعد بھی چھینا ہے۔ اللہ ہماری حفاظت فرماوے۔ اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے، انلزمکموہا وانتم لہا کارہون، دین اتنا سستا نہیں ہے کہ زبردستی تمہارے سر پر تھوپ دیں گے، یہاں تو طلب ہوگی، یہاں پر قربانی ہوگی، میرے نبی کا اتباع ہوگا اور عظمت ہوگی تو ہم چلائیں گے، ورنہ ہم تمہارے محتاج نہیں ہے۔ وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اگر رخ پھیر دوں گے اللہ کسی اور کو کھڑا کر دے گا۔ ہزاروں ایسے آئے اور چلے گئے اور قبرستان بھر دیے، اللہ کا کام آج بھی نہیں کھڑا رہا، آج بھی رکا نہیں ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو محتاج بنا کر، اپنے آپ کو دین کا تابع بنا کر، اپنے آپ کو اللہ کی جو ہے نعمتوں کے حاصل کرنے کا ایک گویا ایک ضرورت سمجھ کر آدمی اپنے آپ کو پیش کرے گا، اللہ اسے چلائے گا اور موت تک چلائے گا جب اس کے پاس تین چیزیں ہوگی، صحیح بات کو سنے گا اور اس پر صحیح طریقے سے عمل کرے گا اور اللہ کو منواتا رہے گا، اللہ تعالیٰ قیامت موت تک کے لیے، یعنی قیامت والی موت والی زندگی جو آئے گی، موت کے بعد کی زندگی، وہاں تک اللہ چلاتا رہے گا انشاءاللہ۔ اس لیے اپنے آپ کو دین کی بات کو صحیح طریقے سے سننا، اطاعت کے جذبے کے ساتھ سننا، اور اللہ کے سامنے اپنے آپ کو عاجز بنا کر، اپنے آپ کو محتاج بنا کر چلانا، جب آدمی چلے گا، اللہ نے بہت سو کو چلایا، اللہ بہت سو کو چلا رہا ہے، اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ ہمیں بھی چلائے گا انشاءاللہ۔ ان ضرورت اس بات کی اپنے آپ کو جو ہے یہاں پر چھوٹا بنانا پڑے گا، اور آدمی جتنا چھوٹا بنتا ہے اللہ اسے اتنا ہی بلند کرتا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام میں سب سے زیادہ تواضع آپ علیہ الصلوۃ والسلام میں تھی، اللہ کے نبی میں اتنی تواضع تھی کہ ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے ہیں، صحابہ اکرام نے آپ پر سایہ کر دیا، تو اللہ کے نبی نے نظر اٹھا کر دیکھا چادر کی، کیا کیا ہے، اس کو ہٹا دو، انما انا بشر مثلکم، تو میں بھی تمہاری طرح کے انسان ہوں، اپنے آپ کو بالکل تابع بنا کر چلایا، ارے اپنے آپ کو جو ہے بالکل یعنی تواضع کے ساتھ چلایا کہ میں بھی تمہارے طرح ایک انسان ہوں، مجھے یہ ساری چیزیں مجھے پسند نہیں ہے، میرے لیے الگ سے نشست ہو، یہ ہو۔ آپ یوں کہوں گے مولانا صاحب پھر یہ بڑے بڑے بزرگ آتے ان پر بھی کیوں کہ چھاتا ہوتا ہے، ایک اعتراض یہ بھی ہوتا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع کر رہے تھے اور صحابہ لگا رہے تھے، تو خادموں کو چاہیے اپنے بڑوں کا اکرام کرے، اور بڑے کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اپنے چھوٹوں کے ساتھ مل کر چلاوے، کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے۔ صحابہ اکرام نے اللہ کے نبی پر چادر لگائی، چھوٹوں کو چاہیے اپنے بڑوں کا اکرام کرے، اور بڑوں کو چاہیے کہ اپنے چھوٹوں کی رعایت کرے۔ تو خیر اطاعت کے ساتھ جب چلیں گے، پابندی کے ساتھ چلیں گے، اللہ کے سامنے محتاج بن کر چلیں گے، اللہ چلائے گا، اللہ ہمارے نسلوں کی ایمان کی حفاظت کرے گا۔ اس لیے آج اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے، اس موقع کو غنیمت سمجھ لے ہوئے۔
ان فتنوں کے آنے سے پہلے کہ جہاں پر حق اور باطل کا پتہ نہ چلے، ان فتنوں کے آنے سے پہلے جہاں پر صحیح اور غلط کا ہمیں پتہ نہ چلے، ان فتنوں کے آنے سے پہلے جہاں گمراہی اور حق کا پتہ نہ چلے، اس سے پہلے پہلے اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ میرے بھائیو اگر ہمت کر کے ارادہ کرے کہ انشاءاللہ دین کی خدمت کے لیے اطاعت کے جذبے کے ساتھ، اللہ کو منوانے کے جذبے کے ساتھ انشاءاللہ ہم چلیں گے، ہمت کر کے بتائیں انشاءاللہ کون ساتھی تیار ہے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، سبحان من احصا کل شیء عددہ، سبحان من خلق السماوات والارض، سبحان ذی الجلال والاکرام، سبحان ذی المجد والعرفان، سبحان من بیدہ ملکوت السماوات والارض. الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخلق كله، بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المجد والعرفان، يا بديع السماوات والأرض، يا قيام السماوات والأرض، يا رافع السماوات والأرض. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما تحب وترضى يا كريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه، وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مصرف القلوب، يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. يا مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام. اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں، اے اللہ ہم بڑے خطا کار ہیں، اے اللہ ہم مجرم ہیں، اے اللہ ہم پاپی ہیں، اے اللہ بدکار ہے، سیاہ کار ہے، رات دن تیری نافرمانی میں گزارے ہیں، اے اللہ نافرمانی میں گزارے ہیں، اے اللہ معاف فرما دے. اے اللہ آپ ہی کا کھایا، آپ ہی کا پیا، آپ کی نعمتوں کو استعمال کیا اور آپ ہی سے ہم مقابلہ کرتے رہے. اے اللہ آپ کتنے رحیم ہیں، آپ کتنے کریم ہیں، کتنی نافرمانیاں کرنے کے باوجود آپ نے ہماری روزی کو بند نہیں کیا. اے اللہ اپنی رحمتوں کو ہم سے چھینا نہیں ہے. اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے. اللہ معاف کر دے، اللہ آپ معافی کو پسند کرتے ہیں، اللہ آپ معافی کو پسند کرتے ہیں. مولا ماں جو ہوتی ہے، بچہ نافرمانی کرتا ہے، ایک مرتبہ اسے ماں معاف کر دے، ماں سینے سے لگا لیتی ہے. اے اللہ آج اپنے گناہوں کی نحوست کی بنیاد پر اے اللہ ایسے دلدل میں پھنس گئے، چاروں طرف سے پیٹے جا رہے ہیں. اے اللہ سب پورا نظام ہمارے مخالف ہو چکا ہے، آسمان ہمارے مخالف ہے، زمین ہمارے مخالف ہے، دنیا کا نظام ہمارے مخالف ہے. اے اللہ اگر آپ بھی ٹھکرا دوں گے ہم کہاں جائیں گے، اے اللہ آپ بھی ٹھکرا دوں گے ہم کہاں جائیں گے. اے اللہ اگر آپ نے اپنی رحمت کی آغوش میں ہمیں لے لیا، آپ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے دل کو ٹھنڈک پہنچ جائے گی. اے اللہ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت کا آپ کو واسطہ، آپ کے سچے قرآن کا آپ کو واسطہ. اے اللہ ہمیں معاف کر دے، اللہ معاف کر دے. امت مسلمہ کو کسی کے حوالے نہ فرما، امت مسلمہ کو کسی کے حوالے نہ فرما. اے اللہ امت مسلمہ کو کسی کے حوالے نہ فرما. اللہم انصرنا، اللہم انصرنا. مولا ہمارے اعمال تو ایسے ہیں کہ ہم دھتکار دیے جاوے، مولا ہمارے اعمال تو ایسے ہیں ہم نکال دیے جاوے، لیکن مولا آپ نے ہمیں مسجد میں بلایا ہے، اپنے گھر پر ہمیں بٹھایا ہے. اللہ ضرور آپ عطا فرمائیں گے، آپ محروم نہ فرمائیں گے، اللہ آپ محروم نہ فرمائیں گے. زکریا علیہ السلام فرماتے ہیں میں تجھ سے مانگ کر کبھی یا اللہ ناکام نامراد نہیں رہا، تجھ سے مانگنے والا کبھی نامراد نہیں ہوتا، تجھ سے مانگنے والا کبھی نامراد نہیں ہوتا. اے اللہ آپ تو بغیر مانگے دینے والے ہیں، اللہ آپ تو بغیر مانگے دینے والے ہیں. تبھی تو آپ نے ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال کیا. ہم نے نہیں مانگا تھا کہ ہمیں نماز کی توفیق دے، آپ نے ہمیں نماز کی توفیق دے دی. ہم نے نہیں مانگا تھا اے اللہ ہمیں اعمال کی توفیق دے، آپ نے ہمیں اعمال کی توفیق دے دی. اے اللہ ہم تجھ سے بقا کی اے اللہ توفیق مانگتے ہیں. اے اللہ ہمیں نیک اعمال پر
بقا نصیب فرما، ایمان پر ہمیں بقا نصیب فرما. اے اللہ ہمارے والدین کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے بیوی بچوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے بھائی بہنوں کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے اعز اقارب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، اپنا قرب اپنے نبی کی معیت نصیب فرما. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر کروڑہا کروڑ درود نازل فرما، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی شان شان بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرما، صحابہ اکرام کو اپنی طرف سے بہتر بدلہ عطا فرما. اے اللہ ہمیں دین کی خدمت کے لیے موت تک اخلاص کے ساتھ، اطاعت کے جذبے کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، انکساری کے ساتھ قبول فرما. اے اللہ اپنا تعلق نصیب فرما، اپنا تعلق نصیب فرما، اے اللہ اپنا تعلق نصیب فرما، اتباع رسول کی توفیق سے مالا مال فرما. اے اللہ ہمارے دلوں کو آپ کے ماسیوا سے پاک صاف فرما. اے اللہ ریا سے، تکبر سے، خود غرضی سے، خود بینی سے، بد کلامی سے، بد کرداری سے، بد اخلاقی سے، بد ظنی سے اور تمام قسم کی گندگیوں سے ہمیں پاک صاف فرما. اے اللہ تمام قسم کی گندگیوں سے ہمیں پاک صاف فرما. اے اللہ محاسن اخلاق سے ہمیں مزین فرما. ہماری اولادوں کی اپنی شان ربوبیت سے بہترین تربیت فرما. اے اللہ ان کو عقائد حقہ، علوم نافعہ، اعمال صالحہ، اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما کر ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہماری نجات کا ذریعہ بنا، ہمارے صدقہ جاریہ بنا. اے اللہ امت کی مدد فرما، امت کی حفاظت فرما، امت کی نصرت فرما، حرمین شریفین کی حفاظت فرما، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما. اے اللہ مساجد کی، مدارس کی، مکاتب کی، خانقاہوں کی، تبلیغی جماعت کی، دین کے ٹھیے اور ٹھکانوں کی، اور دنیا میں جہاں کہیں دین کا کام جس شکل میں ہو رہا ہے اگر وہ آپ کے نزدیک مقبول و محبوب ہو، اے اللہ اس کی حفاظت فرما. کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، کام کرنے والوں کی نصرت فرما، کام کرنے والوں کی مدد فرما. ہماری دنیا بھی بہتر سے بہتر بنا، آخرت بھی بہتر سے بہتر بنا. اے اللہ، تو راضی ہو ایسی موت ہمیں نصیب فرما، دنیا کے حالات میں اللہ دین پر جمنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، دجال کی فتنے سے ہماری حفاظت فرما، ہر زندہ مردے کے فتنے سے ہماری حفاظت فرما. ہمارے بیماروں کو شفاء کاملہ، عاجلہ، دائمہ، مستمرہ نصیب فرما. مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی اب سے شکل صورت پیدا فرما. پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما، اللہ جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہو، لکھا ہو یا متوقع ہو، جن کا ہم پر احسان ہو، ان کے جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرما، اخلاص اللہ کی دولت سے مالا مال فرما. اے اللہ جن ساتھیوں نے ارادے کیے ہیں، اے اللہ اس میں تکمیل فرما، ہم سب کو موت تک دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. اے اللہ اپنا تعلق نصیب فرما. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جتنی خیر و بھلائی کی دعائیں مانگی ہیں، اے اللہ ہم آپ سے مانگتے ہیں عطا فرما. جن شروع فتن سے پناہ چاہیے، اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں، پناہ نصیب فرما. آپ علیہ السلام کے صدقۂ طفیل میں ہماری دعاؤں قبول فرما. اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين.